welcome to Let's Talk Show. Let's Talk Show हर रोज शाम को आता है. Today we are gonna to invite one of our guests from Kashmir, Mr. Irshad Wani. इरशाद वानी जो हैं सोशल वर्कर हैं. He has worked in many NGOs and presently working in many NGOs and has vast experience in social work. I'm gonna to connect Mr. Irshad Wani. Please welcome Mr. Irshad Wani to which is Let's Talk. Now Irshad Wani is getting connected. We'll discuss with him. Welcome Mr. Irshad Ahmed Wani. आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं कश्मीर से, तो आपका खैर मकदम है हमारे. वालेकुम अस्सलाम. आपका खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम लेट्स टॉक शो में, जो कि डेली लाइव शो है. तो उसमें आपके साथ हम थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे रिगार्डिंग कश्मीर और वहाँ के हालात. जो आजकल सर्दियां हैं, सर्दियों में कैसे हालात हैं, उस बारे में थोड़ा सा आप बताएंगे. और बहुत सारी एनजीओज के साथ भी आप जुड़े हुए हैं, बहुत सारा काम किया हुआ है. कोविड के दौरान भी आपने काम किया है, गरीबों की मदद करी हुई है. बहुत सारे, ज्यादातर आपने गरीब अवाम की ही मदद करी हुई है. तो उसमें भी आप थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे हम. तो आपका वंस अगेन आपका खैर मकदम है मेरे चैनल में. तो शुरुआत करते हैं कि आप ये आजकल हालात कैसे हैं कश्मीर के. जी गवर साहब, मैं पहले आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे मौका दिया है. आपकी जो ये चैनल है, आप इस पे मुझे बुला के मुझे बहुत ही नवाजा है. इसके लिए मैं बहुत ही आभारी हूं और बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं आपका. दूसरा यह है कि आपको पता है कि मैं हकीकत में कश्मीर से बिलोंग करता हूं, और आपको अभी पता है रिसेंट हमारा जो हालात है वहाँ, जो हमारा जो ये सर्दियों का माहौल रहता है वहाँ पे, 6 महीने हम बिल्कुल नहीं मूव कर पाते हैं, बिल्कुल ही सर्दियां रहती है वहाँ पे. और साथ साथ लोग जो होता है खाने पीने का सामान वो महंगा से महंगा होता जा रहा है. और इसमें सर्दियों में हमारी जो सब्जियां, जो बेसिक नीड्स है, जैसे फ्रूट वगैरह, सब्जियां और जो गोश्त वगैरह, उसमें भी हमारा ज्यादा ही कुछ एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है. तो इस तरह से कश्मीर में जो ये 6 महीने बहुत ही कठिन और बहुत ही सख्त रहते हैं. इससे पहले कि हमारा क्या होता है कश्मीर में, खासकर ये सर्दियों के मौसम में जैसे बर्फबारी होना शुरू होती है जनवरी, फरवरी, मार्च, जनवरी से मतलब दिसंबर, नवंबर, जनवरी तक. तो इसमें हमारा बहुत कुछ ये करना होता है कि लकड़ियों का, बाकी चीजों का. तो ये हमारा ट्रेडिशन रहा है और ये चलता रहता है, हर साल चलता रहता है. इसी तरह से हम तैयार होके फिर आगे जो ये सर्दियों का मौसम निकाल देते हैं. तो उसमें ये की जाए कि इस साल तो ज्यादा ही कुछ हुआ था. 25 साल के बाद आज ये हालात आन पड़ी है कि वहाँ बिल्कुल जो कोहरा लगा वहाँ पे, तो बड़े बड़े नलके जाम हुए, सारे नदियां, नाले, सब कुछ वहाँ पे ठप रह गया. तो कोई रोड कनेक्टिविटी नहीं थी. तो बहुत सारे इलाकों में तो इंसान जा नहीं पहुंचा. जैसे हमारे बॉर्डर एरियाज है, करना है, केरन है, मत्स्य सेक्टर है, तो वहां पे बिल्कुल बंद ही रहा. और उसमें बंद ही, वो वैसे भी बंद रहता है, लेकिन आप देखिए कि अब जम्मू नेशनल हाईवे जो हमारा है, तो उसमें भी बहुत सारी चीजें जो आने को देखने को मिली है. तो इस साल कुछ ज्यादा ही एक पुल टूट गया, उसकी वजह जो आपने भी उसमें अपने चैनल में दिखाया, आपने उसमें बहुत बार इश्यूज उठाए उसके लिए. तो आपके हम मेहरबान रहे हैं. आपका तो हम हमेशा से देखते हैं कि आप लोगों के लिए बहुत कुछ आवाजें उठाते हो अपनी चैनल के माध्यम से, और अपनी आवाज रखते हो हर जगह. तो आपको बखूबी पता है कि जो हमारा जो नेशनल हाईवे है
اس میں جو ہمارے وہ جو کیلا موڑ کا جو پل آ گیا تھا اس سے پہلے بھی وہ بند پڑا رہتا ہے. میں نے آپ کو پتا ہے کہ اس سے پہلے بھی میں نے 1-2 بیٹھے دی ہے یہاں جموں میں آ کے, تو میں نے گوہر لگائی. ہمارے 2 بدقسمتی کی وجہ سے کپواڑے کے 2 بھائی جو آپس میں چچیرے بھائی تھے, وہ ڈرائیور ہے, وہ ڈرائیور ہاں جو کام کرتے تھے. تو بانیہال میں وہ جن کی موت ہو گئی تھی, بانیال میں ان کا بالکل سردی کی وجہ سے ہی وہ مر گئے, سردی کی اور رات بھر وہ گاڑی بالکل میں رہے, بالکل مائنس ٹیمپریچر میں رہے, اور اس وجہ سے ان کی موت واقع ہوئی. تو یہ بہت بالکل بڑی بالکل. دکھ کی بات ہے, بہت بڑی افسوس کی بات ہے. تو یہ جی چیزیں جی ہمارے ساتھ یہ ہوتا رہا ہے, اور گورنمنٹ کی نظر بالکل ان چیزوں سے اوجھل ہے. گورنمنٹ بالکل ان جی چیزوں پہ توجہ نہیں دے رہی ہے. جیسے کہ ہمارا مینٹر آتا ہے, اس میں کیا ہوتا جی ہے جی کہ اس میں مشینری ان کو ہمیشہ ضرورت پڑتی ہے. اس میں مطلب JCBs وغیرہ جو سنو کٹر جو باقی چیزیں جو ہے, یہاں پانی کے لیے جو بھی ان کو لوازمات کرنے, ان کو چاہیے تھا کہ یہ پہلے سے یہ چیزیں یہ سٹیپس اٹھائے. لیکن گورنمنٹ جی جی بعد میں ہوشیار ہو جاتی ہے, تب تک 2 مہینے چلے گئے ہوتے ہیں, اور اس میں لوگ بالکل کیا بالکل. کر پائیں گے, پھر کیا کر سکتے ہیں. یہ پھر ان کی بھی مشینیں نہیں جی جی چلتی ہے اور کورا جم جاتا ہے, پھر ان کی مشینوں کو بھی پرابلم ہو جاتی ہے. تو ان کو کیا کرنا چاہیے تھا, پہلے سے ہی اویئر ہونا چاہیے تھا. جیسے باقی پریپریشن, ہاں مطلب ملکوں پریپریشن میں پہلے سے ہی کر کے رکھنی. پریپریشن جی جی ہونی چاہیے تھی اس کے لیے. اس طرح سے یہ جی نہیں جی ہوتا. پھر ایسے جیسے ہماری 2 لڑکوں کی جان چلی گئی, کیا وہ واپس آ سکتی ہے؟ بالکل جی. تو اس بڑا لیے دکھ آپ ہے سے بھی ان گزارش ہے بات کہ کا. ہاں, تو آپ سے بھی یہی میں گزارش ہے کہ آپ بھی اس چیز کو دیکھیں اور آگے اعلی حکام تک یہ بات پہنچائیں. آپ ہمیشہ پہنچاتے رہتے ہو, ہم بھی کوشش کرتے ہیں لوگوں کے لیے. تو رہی دوسری بات کہ ہمارا جو میں ایکچولی بلانگ کرتا ہوں, فار فلنگ ایریا بہت دور ہے ڈسٹرکٹ کپوارہ. تو جی سری جی نگر سے تقریباً 100 کلومیٹر کی دوری پہ ہے یہ واقعہ. اس سے علاقہ بھی 20 کلومیٹر وادی لولاب. تو ہمارا تو یہی حال ہے کہ ہمارا جو مطلب ایڈمنسٹریشن کچھ بھی وہاں پہ مطلب ان کی نظر میں تو کچھ نہیں ہے. تو ہمارا جو مطلب یہ چیزیں ہمیں بہت کچھ دیکھنے کو ملتی ہے کہ اس طرح سے ہم سردیوں میں ہمیشہ سے پریشان رہتے ہیں. جی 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 جی. تو مان لو کہ روڈ کنیکٹیوٹی نہیں رہتی ہے وہاں پہ, جو ہی برف باری ہو جاتی ہے تو جو دور دراز کے علاقے ہیں وہ کٹ آف ہو جاتے ہیں, اور وہاں پہ بہت ساری مشکلیں پیدا ہوتی ہیں. مان لو جی سامان نہیں ملتا ہے, چیزیں نہیں ملتی ہے, گیس دیکھیے, وغیرہ میں باقی ایک چیز چیزیں. آپ سے دیکھیے میں ایک چیز آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا, ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو مطلب یہ بات تو صحیح ہے, لیکن میں چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ اس چیز کے لیے پہلے سے ہی اویئر ہو جائے, 2 مہینے پہلے پریپریشن کرے اس کے لیے. اور یہ جو ریٹس جس کا جو ٹریڈ کا مسئلہ ہے, اس میں بھی یہ ان کو ہر سیکٹر میں, پاور سیکٹر ہو تو پاور تو دکھتا ہی نہیں ہے وہاں پہ. لوگ ہمیشہ سے سڑکوں پہ آتے ہیں, پاور کی کرائسس ہے وہاں پہ, لوگ ہمیشہ سے نعرے دیتے رہے ہیں کہ بھائی پاور نہیں ہے. وہاں بالکل نہ ہونے کے برابر پاور ہے, اور بجلی کا جو فیس ہے برابر ہے. اور انہوں نے کیا کیا ہے, 700 750 روپیہ فیس رکھا ہے, جبکہ کوئی BPL پہ کوئی نظر ثانی نہیں ہے, اور کام بھی ہوگا. نہیں ہو پا رہے. جیسے بالکل بالکل. جیسے انہوں نے کہا ہے کہ رورل ڈیولپمنٹ کے ذریعے یا باقی علاقوں کے ذریعے جو گاؤں لیول جو گاؤں کی ترقی ہے وہ منحصر ہے رورل ڈیولپمنٹ پہ. جو بلاک ہے وغیرہ رورل ایریاز میں بلاک کام کرتے ہیں, اور انہی بالکل چیزوں کو لے کر جیسے سڑکیں بنانی ہو, جیسے باقی چیزیں کچھ کرنی ہو, وہ بھی نہیں بن پاتی ہے, کیونکہ سردی کا مہینہ آتا ہے, اس کے بعد وہ پیسے لیپس ہو جاتے ہیں. میری رائے جی یہ ہے گورنمنٹ سے کہ اس میں ایک ٹائم جوریڈکشن جو انہوں نے شارٹ ٹائم پیریڈ رکھا ہے, میری گزارش ہے کہ اس کو تھوڑا سا بڑھا کے آگے لے جایا جائے, کیونکہ مارچ کے مہینے تک یہ بہت سرد رہتا ہے, اور دسمبر نومبر ہمارا بالکل وہاں برف باری ہوتی ہے, اور دسمبر نومبر میں یہ کام اٹھانے کے لیے کہتے ہیں. اور جاب کارڈز کا وہ فارمیٹ جو ان کا ہے, جیو ٹیک کرنا باقی چیزیں نومبر دسمبر میں. اور جب مزدور کے لیے کام نکلتے ہیں, وہ کنسٹرکشن کام نہیں ہو پاتا ہے, اور ڈیو ٹو مطلب وہ کیا ہے کہ اس میں جو ٹائم شارٹیج ہے تو اس میں وہ لیپس ہو جاتے ہیں. میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں آپ کی چینل کے مادھیم سے کہ اس چیز کی پہ بھی نظر ثانی, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن پہ نظر ثانی نہیں ہے. سسٹم ٹھیک نہیں ہے ہمارے جموں اینڈ کشمیر کا. باقی ادر اسٹیٹس کا دیکھو تو جہاں پہ مطلب باقی فارین کنٹری میں بھی برف پڑتی ہے, آپ امریکہ میں بھی دیکھو, باقی ملکوں میں بھی دیکھو, ہم کب تک وہاں پہنچ جائے وہ دور کی بات ہے, لیکن کچھ تو ہم اس میں سہولیت لا کسی سکتے ہیں. لیول تک, جیسے ہاں یہ کسی اپنے لیول ہاتھ میں تک تو جا سکتے ہیں. جی جی جا سکتے, یہ اپنے ہاتھ تک ہے, یہ اپنے تک ہے, اپنے کاغذ تک ہے, اپنے قلم سے کرنا ہے, ایک آرڈر پاس کرنا ہے کہ بھائی اگر دسمبر
जनवरी और नवंबर में बर्फबारी या कश्मीर में सर्दियां होती है, काम नहीं हो पाता है, तो उस वजह से इसको आगे बढ़ा के मार्च तक ये इसको एक्सपायर करते हैं, इस काम को लैप्स किया जाता है। उसके बजाय मार्च अप्रैल में ही इसको अगर लैप्स किया जाए तो ठीक है, 1 महीना हमें आगे मिल जाएगा, ताकि 20 दिन में काम हो सकता है, ठीक है। और इस तरह से जैसे वहां पे सब्जी फरोश लोग हैं या मेवा फरोश लोग हैं, उनकी भी खता नहीं है, उनको भी चीजें वहां से महंगी आती है, बाहर से श्रीनगर से लाना पड़ता है। जो गाड़ी 1000 रुपये वो 2000 मांगती है ऑन दैट टाइम, जब बर्फबारी शुरू होनी हो जाती है। तो उसमें इनको ये करना चाहिए था कि जो रेट्स पहले से ही मुकर्रर करनी चाहिए थी, स्ट्रिक्ट करना था गवर्नमेंट को। इसमें जो हमारे अधिकारी पुलिस के या जो बाकी म्यूनिसिपलिटी के लोग हैं, बाकी जो जो इसके कंसर्न डिपार्टमेंट, फूड एंड कंज्यूमर अफेयर्स डिपार्टमेंट, तो सबको मुतहरिक करके, ये डीसी साहब के हेड तक है, डीसी साहब इनको मुतहरिक करके ड्यूकॉम तक है, ड्यूकॉम पूरे डिस्ट्रिक्ट वाइज लिस्ट मांगे कि भाई क्या क्या कहाँ क्या करना है, एक कमेटी बना के उसमें प्रिपरेशन करके फिर लोगों तक ये डिलीवर हो जाती है आसानी से। और जो बॉर्डर एरियाज है उनको पहले ही 6 महीने पहले, 3 महीने पहले ये प्रिपरेशन करके वहां भेजा जाता तो ठीक रहता। और दूसरा मैंने आपसे शेयर किया जो गाड़ियों का मसला है, जो स्नो कटर, जो जेसीबीज, हर मतलब क्या कहते हैं उसको, जो इनका मतलब ये हेडक्वार्टर है, हेडक्वार्टर से हर जगह पे ये जैसे फायर एंड इमरजेंसी हर गांव में है, तो वो अवेयर रहते हैं। खुदा न खास्ता कहीं अगर आग लग जाती है तुरंत वो कार्रवाई कर जाते हैं, तुरंत वो गाड़ियां निकलती है, उनको पता है हमें क्या करना है। इसी तरह से अगर एक अवेयरनेस लोगों में हो, हर सेक्टर पे, हर ब्लॉक में, हर जगह पे एक इस तरह की मतलब ये ना रेडी ऑन पोजीशन हो जाए तो बेहतर होता सर। बिल्कुल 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 बिल्कुल। अच्छा, दूसरा एक सवाल है, ड्यूरिंग कोविड आपने बड़ा काम किया, जी सर। आपने कोविड के टाइम पे बहुत मदद करी है लोगों की। जी सर। देखें अब जैसे हमारे में कहते हैं कि अगर नेकी करते हैं तो वो बोलनी नहीं होती है, मगर अगर आपने कोई अच्छा काम किया है तो वो अगर जब तक आप बोलेंगे नहीं तो किसी को पता कैसे चलेगा कि आपने कोई नेक काम किया हुआ है। तो कोविड के दौरान में कितने मुश्किलात आपने वहां पे झेले, क्या क्या चीज फेस करी, क्या किस तरह से आपने काम किया? क्योंकि यहाँ पे काम करना, जम्मू में काम करना और आपके वहां पे इलाके में काम करना टोटली डिफरेंट है तरीका काम करने का। तो वहां पे किस तरह से, कैसा रहा ये जो कोविड का एक्सपीरियंस है? क्योंकि लॉकडाउन था, लॉकडाउन बड़ा स्ट्रिक्ट था, कश्मीर में तो ज्यादा ही स्ट्रिक्ट हो गया था बीच में। तो उसके बावजूद आपने जो मान लो जरूरतमंद है उन तक हेल्प एड पहुंचाई थ्रू एनजीओज, बहुत सारी एनजीओज के साथ भी आपने काम किया। तो आप उसका थोड़ा सा हमें बताएं। देखिए, अल्लाह बचाए, इस बीमारी से हमें निजात दे। पूरा जो वर्ल्ड था, पूरा वर्ल्ड परेशान था, पूरा दुनिया परेशान थी। हमारा ही नहीं, हमारा जम्मू एंड कश्मीर भी नहीं, बिल्कुल पूरे दुनिया में जो जहां जहां मतलब हर जगह पे थी बीमारी, और सब लोग परेशान थे। खासकर हमारा जो, हमें पहले से ही परेशानी थी, हमारा जो एरिया है फॉर फलक एरिया, मैंने पहले भी आपसे ये शेयर किया है कि हमारा एरिया जो फॉर फलक एरिया है, हमें बिल्कुल लोग बिल्कुल सहमे रह गए थे, और उनको बिल्कुल लोगों को बहुत सारी परेशानी आई। और इसमें सारे सबसे ज्यादा जैसे ट्रांसपोर्टरों की जो हालत खराब हो गई, और सबकी खराब हो गई। जैसे मुलाजिम पेशा अफराद है, वो कहीं उसको सैलरी नहीं मिल पाती थी। बड़े बड़े अच्छे अच्छे लोग जो जिनको अंदर से मतलब कलेजा फट रहा था बेचारों का, और वो किसी से मांग भी नहीं पाते, क्योंकि इज्जतवार लोग हैं, पहली दफा उनको ये चीजें एक्सपीरियंस करनी पड़ी, ये चीजें देखने को मिली, तो वो कैसे किससे चीजें मांगे। और दूसरी तरीके से बाकी हमारे जो गरीब गुरबात, जो नीचे दर्जे के लोग हैं, एपीएल बीपीएल वाले, जो सबसे मतलब छोटी जिंदगी गुजर बसर करने वाले लोग, उन पे बहुत सारी, हमारे जो बीमार लोग थे जिनको मतलब हार्ट अटैक आया हुआ है, या बहुत जो जिनकी डायलिसिस होती थी, या जो कैंसर पेशेंट लोग थे, उनको ज्यादा परेशानियां हुई। उनकी दवाइयां मैसर कराना, उनका ट्रीटमेंट जो नहीं चल पा रहा था, और उनकी दवाइयां खत्म हो रही, डायबिटिक पेशेंट्स थे, तो उन चीजों पे हमने ज्यादा ध्यान दिया। हमने बोला चलो, तो हम तो अभी अल्लाह की मदद से थोड़ा तो देखते हैं दुनिया में, मतलब उधर इधर नजर दौड़ाई जा सकते हैं हम, हमारी नजरें तो चलती हैं उधर इधर। लेकिन जो बेचारा ये सहमा हुआ, ये गरीब बेचारा, ये बीमार,
جو डायलिसिस लेता है, जो जिसको किडनी फेलियर है, जिसको हार्ट अटैक हुआ है, जिसको बहुत सारी परेशानियां, जिसको ट्यूमर हुआ है, उन बेचारों को क्या होगी, क्या गुजरेगी, क्या बनेगी, क्योंकि गाड़ियों का मसला था, बाकी चीजों का मसला था, डॉक्टर्स नहीं मिल पाते थे, तो दवाइयां। तो फिर हमने एक उसमें सोच विचार करके हमने अपनी एनजीओ जो हमारी जो मीटिंग की उस बारे में, तो उनके साथ हमारा टाई अप हुआ, और जो बड़े बड़े ये जो दुकानदार वाले शॉप वाले थे, तो उनसे हमारी जो मीटिंग्स हुई थी, उनके बाद हमने उनसे भी मदद मांगी और उन्होंने भी कंट्रीब्यूट किया। हमारी जो तंजीमें थी, हमारे जो एनजीओज थे, उसमें भी हमने सब ने कंट्रीब्यूट करके लोगों तक वो जिनको जो नीड थी, दवाइयां वगैरह, वो उन तक पहुंचा दी। एक दूसरा, ये जो मतलब हमारे जो बेसिक नीड्स थी, जैसे घरों में लोगों के चावल भी खत्म हो गए थे, बाकी चीजें जो खत्म हुई थी बेसिक नीड्स में, तो इंशाल्लाह हमने कोशिश की, अल्लाह मददगार है, अल्लाह मदद देने वाला है, ये सब अल्लाह का किया कराया है, सब उसी ने मदद दी है, तो आगे हम लोगों तक पहुंच पाए। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जितना हमारा टारगेट था, हमारा जो मतलब जितना हमने हमारे से हो सका, तो उतना हमने कर दिया इंशाल्लाह खुदा की मदद से। तो इंशाल्लाह आज ठीक ठाक चल रहे हैं, आज हालात थोड़े सामे हो गए हैं अच्छे से, और वो इंशाल्लाह लोग जिंदे हैं और ठीक ठाक हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ गो है कि अल्लाह ताला सबको ठीक ठाक रखे, आगे से भी ऐसी आफत ना आए और इस कोविड बीमारी से हमें निजात दे। जी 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 जी, चलो ये तो रहा कोविड का मसला। कोविड में भी आपने बड़ी वो करी, मदद करी लोगों की, और इस तरह भी आप अच्छे इंसान हैं, लोगों की हेल्प करते हैं टाइम टू टाइम, गरीबों के साथ ही ज्यादा टाइम बिताते हैं। तो अभी आजकल के जो करंट सिनेरियो है वो कैसा है? मान लीजिए अभी बर्फ वगैरह है वहां पे कि खत्म हो गई है? नहीं, अभी बर्फ तो बॉर्डर एरियाज में थोड़ी थोड़ी है, लेकिन गांव में मतलब जो मैदानी इलाके हैं उसमें तो नहीं है, खत्म। सर्दियां हैं बहुत ज्यादा, तो अभी बारिश कभी कभी हो रही है, और बीच में उन्होंने जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, तो उसने एडवाइस भी किया है कि भाई कहीं कहीं बर्फबारी का भी इसमें हो सकती है कहीं कहीं इलाकों में। लेकिन यही है कि मसला, देखिए मतलब हमारा जो जम्मू नेशनल हाईवे है, सबसे बड़ी परेशानी यही है, बर्फ कहीं भी पड़ता है, कोई परेशानी नहीं, बर्फ उठाई जा सकती है, इसमें कोई परेशानी नहीं है। तो ये मशीनरी अगर सही ढंग से काम करें, एडमिनिस्ट्रेशन सही ढंग से काम करे, तो इंशाल्लाह ये चीजें खत्म होने को है। लेकिन एक चीज है कि ये जो बर्फबारी का मसला है ये चलता है, लेकिन नेशनल हाईवे बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो हमारी दुनिया को मिलाती है। वही एक ही नेशनल हाईवे जो हमारी जम्मू एंड कश्मीर की है, वो श्रीनगर तो जम्मू की नेशनल हाईवे बड़ी रास्ता है, लोगों को मिलाने का जरिया है। लेकिन इस पे जब काम नहीं हो, सभी जो मिनिस्टर्स हैं वो एयर लिफ्टिंग करके अपना आप को चलाते हैं, जाते हैं आते हैं जाते हैं, जैसे ब्यूरोक्रेट वगैरह। आम लोगों का सफर आप अंदाजा कर सकते हो, आप देख सकते हो, आपको पता होगा कि दिन में कितनी गाड़ियां ट्रेवल करती है, कितनी गाड़ियां रन करती है, और कितने तादाद के लोग किस तादाद के हिसाब से चलते हैं। तो ये उसमें सारे बेचारे गरीबी लोग चलते हैं, जो मिडिल क्लास लोग हैं, जो आम तबके की जो है वो चलते हैं। बाकी जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनको जो हमारी काम चलाने वाले लोग हैं, जो बड़े बड़े टॉप से टॉप ब्यूरोक्रेट्स हैं, या जो हमारे बड़े बड़े पॉलिटिकल ये जो पॉलिटिशियंस हैं, वो तो हवाई सफर करके निकल जाते हैं। उनको क्या पता क्या बीती है उस रोड पे चलने, तो क्या क्या हाल रह जाता है। तो यही होगी बात की, मतलब आप ये देखिए कि 3-3 दिन 4-4 दिन रहना पड़ता है उसी रोड में। हालांकि मैंने आपसे पहले भी शेयर किया कि हमारी 2 जाने और कहीं जाने चली गई है। 10,000 पहले पिछले दिनों मीडिया रिपोर्ट में आया कि कहीं 17,000 के कुछ लोग उस पे मर गए हैं। तो ये चीजें हैं, तो इस तरह से मतलब ये चलता रहता है। अब इसमें कोई नजरसानी नहीं है। मैं चाहूंगा कि आपकी वसादत से अगर इस पे ज्यादा से ज्यादा तवज्जो दी जाए तो वो बहुत अच्छी बात है। और उसमें क्या है कि एक और चीज है, जो ट्रैफिक मैनेजमेंट है वो भी कहीं किसी हद तक सही नहीं है। शाम को वो एडवाइजरी देते हैं कि 1 साइडेड ट्रैफिक है, कल को वो 2 वे ट्रैफिक करके उनसे मतलब 500-200 ईंट की गाड़ी को असर रसूख पे छोड़ जाता है। फिर रास्ते में क्या होता है कि रास्ते में बड़ी जामिंग हो जाती है, और जाम की वजह से 4-4 घंटे 5-5 घंटे जिनको सफर करना, जिनको मतलब सपोज मेरी बात है, मैं सुबह निकला हूँ रात के 3 बजे से सिर्फ जम्मू से, 1 वे ट्रैफिक यहाँ से जम्मू से गाड़ी को थ्रू किया है कश्मीर के लिए,
तो 3 बजे मैं गाड़ी में बैठा तो मुझे घर पहुंचना है और मुझे आगे बॉर्डर इलाका पहुंचना है, पहले श्रीनगर पहुंचना है, उसके बाद आगे कुपवाड़ा के लिए जाना है। तो ये क्या करते हैं, वन साइड ट्रैफिक नहीं करते, दोनों साइड से ट्रैफिक छोड़ते हैं। वहां बानाल से भी ट्रैफिक यहाँ के लिए छोड़ जाते हैं, फिर रामबन या कहीं इस इलाके में मैं फंस जाता हूँ। तो सो दैट कि मैं अपने घर भी नहीं पहुंच पाता हूँ, मुझे फिर श्रीनगर में होटल लेना पड़ता है और मुझे एक्स्ट्रा गाड़ियां वहां से लेनी पड़ती है। सो और उस वजह से मैं बहुत ही क्या कहते हैं उसको परेशानी में मुब्तला हो जाता हूँ। जहां मुझे 1000 लगता है वहां मुझे बिल्कुल जहां मुझे 1000 लगता है वहां मुझे 2000 और पे करने पड़ते हैं। और दूसरी ये हालत है कि इसका स्पेसिफिक रेट मतलब ये नहीं है, जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे की कोई रेट ही नहीं है। जैसे गाड़ी वाला मनमानी चलता है, आज उन्होंने 1000 सुबह 2000 बोल के सवारी को बिठा दे, फिर रास्ते में क्या हो क्या ना हो, तो ये चीजें होती है। तो इस तरह से मतलब हमारा क्या है कि बहुत ज्यादा रेट्स लगाते हैं। जो ही बर्फ का ये इसी के इंतजार में, इसी के ताक में बैठे रहते हैं कि जब थोड़ी सी हल्की फुल्की बर्फबारी हो जाती है तो यहाँ से रेट बढ़ना शुरू हो जाता है। जो इंसान 100,000 से 3000 तक फिर उसको बेचारे को सफर करना पड़ता है। और देखिए अक्सर बेशतर यहाँ ज्यादा वही लोग ट्रेवल करते हैं जिनको बेचारों को अस्पताल के पास, डॉक्टरों के पास आना जाना होता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको अपाला जाना होता है, दिल्ली जाना होता है, कहीं को सुशील राजदान जम्मू में बहुत मशहूर डॉक्टर है। तो इस तरह से यहाँ के लोगों को भी श्रीनगर में बहुत सारी जगहों पे कोई काम होता है, डॉक्टरी वगैरह। हमारा कश्मीर का ज्यादातर लोग यही सफर, इसमें डॉक्टरी वगैरह है। और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं कश्मीर के जो पंजाब, हरियाणा, हिमाचल मजदूरी के लिए जाते हैं, शाल वगैरह बेचने के लिए। वही बेचारे लोग सफर करते हैं, उन्हीं को फिर यहाँ बस स्टैंड में रहना पड़ता है, 2-2, 3-3 दिन, 4-4 दिन भूखे रह के फिर वो बेचारे उस बस स्टैंड में। वो गवर्नमेंट के लिए भी प्रॉब्लम है और उन लोगों के लिए भी जो बेचारे सफर वाले हैं। तो इस तरह से अगर देखिए उस रोड में आज तक मुझे नहीं लगता है कोई नई चीज, कुछ नई डेवलपमेंट की हो। 70 साल से वो रोड जैसा का तैसा ही है, बिल्कुल वैसा ही है जैसा था। तो ये चीजें हैं। तो उस रोड में कहीं अगर देखिए तो चलो ठीक है हम शायद भाई पुराना रोड तो अच्छा था, जब पहले रोड था तो बहुत अच्छा था। ये ब्लॉकेट नहीं होता था, बहुत कम होता था। और कभी कभार जब कभी सीजन खराब हो जाता था तो तभी रोड ब्लॉक हो जाता था। आज की डेट में ये है कि आप अगर महीने में देखें कि कुछ ही दिन गाड़ियां चलती, नहीं तो महीने में कुछ ही दिन रोड ब्लॉक हो जाना चाहिए था। आजकल उसका उलट हो गया है, आजकल महीने में कुछ ही दिन गाड़ियां चलती हैं और कुछ दिन स्पेसिफिक कर दिए हुए हैं कि मेंटेनेंस, कि इन दिनों में हमने मेंटेनेंस करनी है। और उसमें आपने ये वानी साहब दोबारा से आ रहे हैं, तो उन दिनों में आप गाड़ी चला ही नहीं सकते क्योंकि उन्होंने पहाड़ियां कुरेदनी होती हैं। हाँ बोलें। सर मैं यही कहना चाहूंगा कि उसमें जैसे चलो ठीक है, हम मान लेते हैं पसिया आ जाती है कहीं कहीं, उसमें टाइम लगता है उसको साफ करने में, बाकी चीजें में। हर जगह तो पसिया नहीं आती है ना। जैसे मेन जो बानाल का मेन टाउन है, वहां पे भी कहीं मैग्नेमाइज नहीं किया गया है। रामबन जो मेन टाउन है वहां पे भी कहीं मैग्नेमाइज नहीं किया गया है। उसको वाइंड अप करने की जरूरत है, जहां जहां वाइंड अप करने की जरूरत है कोई वाइंड अप है हुआ ही नहीं है। जहां ड्रेनेज सिस्टम है वहां पे आप देख सकते हो बानाल में बिल्कुल उसके रोड के किनारे से बड़ी बड़ी ड्रेन जाती है, उसमें इतनी बदबू, उसमें इतना पानी घुसेट कर वो सीधे रोड के ऊपर से गुजर जाता है। कम से कम उसमें मैग्नेमाइज तो कर सकते थे, उसको मैग्नम बिछा सकते थे। इसी तरह से जैसे नौगांव बानाल है वहां पे भी कर सकते थे। उसके बाद लवर मुंडा आ गया, उसके बाद काजीकुंड आ गया, उसके बाद पीछे जो या क्या कहते हैं उसको उधमपुर साइड से, नगरोटा साइड से, तो उसमें क्या परेशानी थी। तो पसिया तो पंथाल वगैरह वहां उस एरिया में ज्यादातर आ जाती है। तो लेकिन जहां जहां अगर 10-10 किलोमीटर, 50-50 किलोमीटर पे उस पर ध्यान देने की जरूरत थी। थोड़ा सा कहीं कहीं उस चीज को ठीक करने की जरूरत थी, लेकिन नहीं कर पाते हैं। तो बस ये उसी के इंतजार में रहते हैं कब टूट जाए, फिर वो जेसीबी लेके जल घुस जाते हैं उसमें। तो बड़ा मुश्किल है, बड़ा हमारे लिए बहुत बड़ी मुसीबत है। दूसरी बात, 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 दू
दूसरी बात कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट और एक बात रोड पे नहीं चल रहे हैं। और एक बात मैं आपसे कहना हाँ चाहूंगा, हाँ तो अल्लाह हाँ जी। बचाए, अल्लाह बचाए, अल्लाह बचाए। तो आप अनकरीब देखोगे इस रोड से हमें, मुझे बहुत खतरा लग रहा है, जहां तक मेरी एक्सपीरियंस है, जहां मुझे लगता है कि खुदा बचाए इसमें बहुत बड़ा कुछ हादसा होने वाला है। हादसे तो होते रहते हैं, हादसे तो हमेशा होते रहते हैं, कोई इस पे तवज्जो नहीं है। बस मरे, शाम को बोला कि फलानी इतना मरा, फलानी जगह फलानी मरा, कितने आखिर तो मरे? हाँ इंसान ही मरता है ना। हाँ, कितने मरे हैं। हाँ हाँ। ये डाटा डाटा वगैरह बस इसी काम में लगे रहते हैं, कहीं पे क्या हो जाता है उसी चीज को लेकर ये आगे बढ़ते हैं। लेकिन मैं आपसे ये कहना चाहूंगा, अल्लाह बचाए, मुझे लगता है खुदा बचाए इन चीजों से, कि आगने वाले मतलब कहीं, मतलब मुझे ऐसा डर लगता है उस रोड से कि खुदा न करे कहीं कोई बड़ा हादसा पेश ना हो आगे से। वो वो तो ऑब्वियस है। देखें, पहाड़ियां कुरेद कुरेद ली हुई हैं सारी। हाँ, जी उनको कटिंग कराई हुई है अनट्रेंड इंजीनियर्स से। अनट्रेंड इंजीनियर्स के ऐसे जी ठेकेदारों को ठेके दिए हुए हैं जो कि जी सर। जिनने एबीसीडी भी नहीं पढ़ा हुआ है। वो जी सर। कटिंग उस तरह से कर रहे हैं जिस तरह से उनकी मर्जी है। तो अब जी ऊपर से सर। पहाड़ियां आ रही हैं। अब कभी मान लो हम्म। कॉन्वॉय जा रही है, कोई भी कॉन्वॉय, मान लो पब्लिक कॉन्वॉय, गाड़ियों का रेला एक जा रहा है, ट्रक्स 10-15 जा रहे हैं, बसें जा रही हैं, ऊपर से पहाड़ का पहाड़ ही आ गया तो सारी की सारी चली गई उसके नीचे। तो ये तो ऑब्वियस है कि वहां पे ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो बाकी सर, आप थोड़ा सा रोशनी डालें कश्मीर के बारे में। अब क्योंकि टूरिज्म अब आने वाला है मार्च के बाद, तो अब टूरिस्ट भी आएगा इंशाल्लाह इस देखिए, साल। हाँ, बिल्कुल। देखिए, मैं आपसे गवर साहब ये शेयर करना चाहूंगा कि इस साल हमारे लिए, मतलब आपको पता है कि जो कोविड की वजह से उसमें हमारा टूरिस्ट जो नहीं आ पाया, और उससे पहले जो अनरेस्ट रहा दफा 370 के तहत, और वो उसमें भी वो एब्रिगेशन जब हुआ उसके बाद वो हमारा बहुत ही इस इंडस्ट्री पे बड़ा असर पड़ा है। टूरिज्म इंडस्ट्री हमारे में वो बहुत वो वही एक असासा बचा है हमारे वादी कश्मीर के लिए, जो टूरिज्म है। टूरिज्म में अक्सर बेशतर वो लोग आया करते थे, और आपका खीर भवानी भी था, और साथ साथ बहुत सारी जगह ऐसी थी कि गुलमर्ग था, या निशात शालमर था, सोनमर्ग था, तो लद्दाख रीजन था, या बाकी जो इलाके थे उस कश्मीर से जो भी आते हैं, तो बहुत सारे टूरिस्टों का आना जाना होता रहता था। लेकिन इस साल वो इंडस्ट्री, जो टूरिज्म इंडस्ट्री है, वो बिल्कुल ठप होकर रह गई है, उसमें भी कुछ खास देखने को मिला है नहीं। तो ये भी कश्मीर के लिए बड़ा ही, बहुत बड़ा मतलब नुकसानदेह साबित हुआ है। तो अब थोड़े थोड़े शुरुआत हुई है, लेकिन आ, अभी कुछ और करने की जरूरत है, अवेयरनेस अभी नहीं है। देखिए, जैसे बाहर के लोग मतलब क्या करते हैं, अवेयर, उन पे एक अवेयरनेस होनी चाहिए कि किस तरह से क्या। अभी हमारा आदू को तो पता ही नहीं है, इनको एक इसमें क्या है कि पब्लिश करना चाहिए था कि थ्रू आउट ऑल इंडिया मीडिया जो है, थ्रू वर्ल्ड वाइड मीडिया, उसके जरिए से इनको लोगों तक पैगाम पहुंचाना था, जी भाई कश्मीर आ जाओ, कश्मीर में ऐसी हालत नहीं है, परेशानी नहीं है, ठीक ठाक है। अभी कोविड का जो थोड़ा था उसमें सोशल डिस्टेंसिंग के लेकर वगैरह बाकी चीजें जो प्रिकॉशंस होती हैं वो तो करते हैं वो लोग, लेकिन बाद में उनका जो मुतासरी एब्रिगेशन के बाद जो 370 पे जो उसके बाद उनको डर सा लगता है, तो कहीं हालात खराब ना हो। तो क्योंकि उस वक्त उस जमाने में बहुत सारे फंसे थे बेचारे टूरिस्ट बहुत सारे फंसे थे, जो दूर दूर के, उनको फिर स्पेशली बाकी बाकी जगहों पे उठा के तो ले गए। लेकिन उस वक्त उनका वो डर सा लगा कि शायद कुछ वहां कुछ उथल पुथल ना हो। तो अभी कुछ हालात ऐसे नहीं है, तो उनको ये करना चाहिए था कि उनको मतलब रिकॉल करना चाहिए था, भाई यहाँ पे हालात अब ठीक है, कोई परेशानी नहीं है, आप आ सकते हो। अभी कश्मीर का जो सीजन, टूरिज्म सीजन आने वाला है, तो अब हमारा जल्दी ये क्या कहते हैं इसको, टूलिप गार्डन भी खुलने वाला है, बहुत ही जल्दी वो खुलने वाला है। तो उसमें शायद अगर इनको चाहिए कि मतलब अच्छे ऐसा इनके लिए मतलब वो अवेयरनेस दे लोगों को, बाहर की दुनिया वालों को, कि भाई आ जाओ, कोई परेशानी नहीं है। और टूरिस्ट इंडस्ट्री तो बैकबोन है कश्मीर की। देखिए, हमारे बैकबोन है, लेकिन हमारे जम्मू एंड कश्मीर, मैं कश्मीर की बात करूंगा खासकर, हमारा जो कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट है, तो अगर अगर ये जो टूरिज्म डिपार्टमेंट है, जो मैं कहता हूं कि ये करने में कुछ और है,
کہنے میں کچھ اور ہے. ابھی دیکھیے ہمارا جو بنگس ویلی ہے سب سے بڑی اچھی جگہ ہے. دودھ پتھری بڑگام سے ہے, بہت اچھی ہاں جگہ دودھ ہے. پتھری، یس یس ہاں یس. آپ نے سنا ہوگا بنگس ویلی تو ایک وادی ہے, پوری کھلی ہوئی وادی ہے, بہت بڑی وادی ہے. تو مطلب اس چیز پہ دھیان دینا ہے. ہمارا ایک مطلب یہ وہاں کیرن. پہ دیکھیں، وہاں پہ اگر دیکھیں اس چیز کو تو پروموٹ کرنا مان لو گورنمنٹ کا فرض ہے. دودھ پتھری اور وہی بنگس ویلی جو آپ بول رہے ہیں، وہاں پہ اٹریکٹ کن کو کریں گے؟ بالی ووڈ ایکٹرز کو، تاکہ وہاں پہ جی موویز بنے. کیا اچھے سے موو جیسے کر, بالکل. ہاں، کیونکہ یہ یہاں سے کروڑوں روپے خرچ کر لیتے ہیں ابراڈ، سوئٹزرلینڈ جاتے ہیں، نیوزی لینڈ جاتے ہیں، باقی کنٹریز میں جاتے ہیں شوٹنگ وغیرہ کرنے کے لیے. تو ہمارے کشمیر میں ایسی جگہیں ہیں، یہی دودھ پتھری جیسے آپ نے نام لیا تو مجھے یاد آ گیا کہ میں نے وہ کہیں دیکھا ہوا ہے، فوٹو دیکھے، خود تو گیا نہیں ہوں بس فوٹو دیکھے. کیا جگہ ہے واقعی، دیکھنے لائق جگہ. تو جی سر, آپ کو میں ایڈوانس دعوت دیتا ہوں انشاءاللہ. اگر آپ ابھی آ جائیں گے, جو ابھی موسم کھلنے والا ہے, تو اس کے بعد آپ آ جائیں, آپ خود معائزہ کریں اور ایک ڈاکومنٹری بنائیے. آپ دیکھیے کہ بالکل وہاں پہ جیسے یہ جو 5-7 علاقوں کو ملا کے, اور اس وادی کو کہتے ہیں کہ بنگس ویلی. پوری ویلی آپ کو دکھے گی, ایک آدمی سوئی کے برابر دکھے گا. جب وہ دور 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 ہوتا جائے گا آپ کو سوئی کے برابر دکھے گا. اتنی بیچ میں وادیاں, سائڈوں سے پہاڑیاں ہیں, دیدار بڑے بڑے جنگل کے پیڑ وغیرہ, بیچ میں یہ وادی ہے, بہت بڑی وادی ہے. وہاں ہمارا لوکل ٹوریزم, جو ہمارے لوکل لوگ ہیں وہ جایا کرتے ہیں ایز اے ایکسکرشن کے طور پر. جیسے اسکول وغیرہ اور باقی لوگ جو افسر لوگ ہیں وہ اپنے ڈھنگ سے جاتے ہیں اور اپنے آپ کو دل بہلاتے نہیں. ہیں. لیکن باہر سے جو ابھی تک کسی ٹورسٹ کو راستہ نہیں دکھایا گیا. ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ٹورسٹ میپ جو ریسنٹلی آیا ہے گورنمنٹ, جو یو ٹی آف جے اینڈ کے گورنمنٹ سے, اس میں وہ جی اس کا نام آیا ہوا ہے؟ جی سر, اس کا بنگس, درنگیاری اور یہ دودھ پتھری, ان چیزوں کا تو نام آیا ہوا ہے. وہ پہلے سے بھی تھا, اور مگر اس میں ابھی تک کوئی کچھ وہ ہوا نہیں. پہلے بھی انہوں نے وعدے کیے تھے اس کو ہم بنائیں گے بنگس, اس کا تو سب چیز کا تو نام لیتے ہیں, لیکن اس میں ابھی تک کوئی اس میں عمل درآمد نہیں ہوا ہے. دیکھیے تھوڑی سی اس مطلب میں بھی ان کو ہٹ وغیرہ نہیں بنائی ہیں ابھی؟ کچھ نہیں بنا ہے. اس کی مطلب کہیں پہ کچھ کرنا چاہیے ان کو, کچھ کرنا تھا, کچھ اٹریکشن بنانے تھے. وہ نیچرل ہاں بیوٹی ہے ہاں وہاں پہ, کچھ نہیں کرنا ہے. بالکل. تھوڑے سے کچھ کر کے مطلب تھوڑے کیفٹیریا بنانا, کوئی ہٹس بنانے, کہیں پہ کچھ پیڑ پودے لگانے, کہیں پہ پھول لگانے, اور تاکہ ٹورسٹ جو آئے وہ زیادہ اٹریکٹ ہو. اور وہ تو آلریڈی ہے اٹریکشن جگہ ہے, وہ اچھی جگہ ہے. اگر وہاں مطلب اور ایک چیز ہے, چلو وہ چیزیں مت کریے. آپ دوسرا یہ کر سکتے ہو کہ جو بھی باہر سے ٹورسٹ آتا ہے, ایک مطلب ان کے پاس گائیڈ لائن ہوتی ہے اور گائیڈ بھی ہوتا ہے, تو ان کو سیدھے ترنت وہاں آپ ان کو بھجوا دیجئے. وہاں پہ جہاں یہ ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز ہیں, جیسے گلمرگ, دودھ پتھری, یا ہمارے لولاب ایریا ہے, وادی لولاب تو بہت بڑی جگہ ہے, لولاب ویلی, وہ بھی ٹورسٹ اس میں آئی ہے, اس ٹورسٹ میپ میں آئی ہے لولاب وادی. جی لولاب, درنگیاری, اور کیا کہتے ہیں اس کو, یہ دودھ پتھری وغیرہ, یہ ساری 3-4 جگہ. اور اگر وہاں پہ آپ دیکھیے, اگر لولاب لینڈ آف لو اینڈ بیوٹی, لولاب کا فل فارم ہے لینڈ آف لو اینڈ بیوٹی, دیٹ مینز لولاب. وہ بالکل وادی ہنسی ہیں, اور وہاں پہ بڑے بڑے, وہاں پہ ہمارے بہت بڑے عالم دین جو مولانا انور شاہ کشمیری, وہ وہاں پہ جنمی ہے. تو ان کے بیٹے کا نام انور شاہ کشمیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ, تو ان کی وہ وادی ہے. تو اسی کی دعاؤں سے, اسی کی کرم سے ابھی انشاءاللہ ہماری وادی بہت بڑی وادی ہے, بہت خوبصورت وادی ہے. تو میں بھی یہی آپ کے چینل کے مادھیم سے تمام جو دور کے لوگ ہیں, جو ہمارے ٹورسٹ لوگ ہیں, اور جو بھی مطلب کشمیر گھومنا چاہتا ہے, تو میری ہمبل ریکویسٹ ان سے ہے کہ بھائی ایک بار برائے کرم, برائے مہربانی, ایک جگہ ایک باری آپ وہاں اس وادی میں تشریف فرمائیں, اور آپ انشاءاللہ سکون ہی محسوس کرو گے. نہیں, بالی ووڈ تو چاہے گا کہ کوئی یونیک سی جگہ اور ڈفرینٹ سی جگہ ملے ہمیں.
क्या? जी सर। तो अभी क्योंकि आपकी आज की डेट में तो बॉलीवुड अट्रैक्टेड है टुवर्ड्स कश्मीर। अभी जी सर। आजकल कुछ शॉर्ट फिल्म्स भी बन रही हैं, कुछ मूवीज भी बन रही हैं कश्मीर में आज की डेट में। जी सर। कुछ एक्टर्स भी हैं कश्मीर में। तो ये अच्छी बात है कि आपने कुछ नाम लिए, और एडवर्टीजमेंट गवर्नमेंट का काम है कि इन इलाकों का एडवर्टीजमेंट करना। जब तक एडवर्टीजमेंट नहीं करेंगे, जैसे आप नाम नहीं लेते तो मुझे भी नहीं पता चल जाता इन इलाकों का, जी। क्योंकि हैं हमारे जी ही सर। इलाके हैं, बट यहाँ पे रहने के बावजूद हमें कई इलाकों का पता नहीं है। मुझे तो मुझे अगर हमें मेरी पता मेरी नहीं जहां है तक, तो टूरिस्ट। जी जी। देखिए मेरी मेरी जहां तक नजर है, मेरी जहां मेरा मेरा जहां तक सोच है कि मुझे लगता है जो ये इनको गुलमर्ग ले जाते हैं, क्योंकि इनको गुलमर्ग में हट्स वगैरह मैसर है, तो बाकी इनको कहाँ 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 ले जा सकते हैं ये लोग। अगर ये चाहें कि इनको मतलब दूसरी वादियों में, जैसे मैंने आपको ये वादियों का नाम लिया है, जैसे मैंने आपको लोलाब के बारे में कहा, जैसे मैंने आपको इसका दूध पथरी का बोला, जैसे मैंने आपको उसके दूसरे क्या कहते हैं इसको बंगस वैली का कहा, तो अगर ये उन लोगों को वहां पे ले जाए तो मुझे नहीं लगता कि बॉलीवुड वहां उस जगह को मतलब मिस छोड़ सकते हैं। तो वो पूरी पूरी की पूरी फिल्में वहीं पे बना देंगे, और जहां उनको एक ही जगह कैमरा रखे, पूरा सेटअप उनका जो सारा है, कहीं मतलब उनको उधर इधर जाने की जरूरत ही नहीं है। तो इस तरह की मतलब बिल्कुल बाकी बिल्कुल। भी लोग आते हैं ना, बहुत सारा टूरिस्ट आता है, फॉरेन टूरिस्ट आता है। तो मुझे लगता है कि इनको इस पे तवज्जो देनी चाहिए, और ताकि उन लोगों का भी रोजगार बढ़े, जो वहां के रहने वाले हैं उनकी भी हाँ, मदद हो जाए, घोड़े वालों बात की ये मदद हो है। जाए, बिल्कुल बिल्कुल मेवे बिल्कुल फरोश की मदद हो जाए। और मेन मेन परेशान, पॉइंट पे तो हम देखिए अब आए। हमारे, हाँ हाँ। देखिए हमारा जो यूथ है ना बहुत परेशान, हमारा जम्मू एंड कश्मीर का जो पब्लिक मतलब अभी यूथ है बहुत परेशान है, बहुत परेशानियों से गुजरा हुआ है। देखिए हमारे हमारे ऊपर बहुत सारे मतलब जुल्म सितम हुआ है आज तक। जैसे देखिए हमने बहुत सारे हमारा जो बनस्बत जम्मू के लोगों से, हम कश्मीरी लोग जो है, हमारी जो यूथ है, मेरी जनरेशन, मेरी टाइप के जो लोग हैं, यंग जवान हैं, उनको हमेशा से परेशानी से गुजरना पड़ा, चाहे वहां से परेशानी आई या यहाँ से। देखिए कहीं से भी, हाँ हाँ। कहीं पे एनकाउंटर हो जाता है तो वहां पे एक सिविलियन मारा जाता है, वो भी हमारा भाई होता है। कहीं पे पुलिस वाला मरता है, वो भी हमारा भाई होता है। कहीं पे आर्मी वाला मरता है, वो भी हमारा भाई होता है। वो कोई भी मिलिट्री भाई। पट्टर बनता है, वो भी हमारा भाई होता है। तो इस तरह से जो कश्मीरी जो बीच में फंस गया है, ये बेचारा नौजवान डिप्रेशन में आ गया है। आप देखिए पिछले दिनों वहां पे जो हार्ट अटैक का जो हार्ट रेट वो ज्यादा हो गई है, कश्मीर प्रोविजन में क्यों ज्यादा हुई है बनस्बत बाकी स्टेटों अभी से? अभी कहीं पे कुछ एक ऐसा दिखने को, रिसर्च अभी एक रिसर्च के मुताबिक कश्मीर में सबसे ज्यादा हार्ट पेशेंट्स आज की डेट में हैं। हाँ इसी पे तवज्जो देने की क्यों है ये हार्ट पेशेंट्स की जो आज तक के, आज आज के डेट में जो ये लोग हार्ट पेशेंट्स ये हार्ट अटैक हुए हैं, बहुत बहुत हमारे हंसते खिलते नौजवान मरे हैं इसमें। तो रिसेंट आपको पता होगा कि कश्मीर में तकरीबन तकरीबन 20-25 नौजवान इस महीने के पिछले महीने में जनवरी से लेके फरवरी तक, तो वो 20-25 नौजवान मर गए हैं। तो ये बहुत बड़ी इसमें मतलब गंभीरता से मतलब और बड़ी बड़ी परेशानी है, और इसमें सोचने की जरूरत है। क्यों मरे? कारण ये है कि मैंने पहले भी कहा है, डिप्रेशन है, पढ़े लिखे नौजवान है बेरोजगार हो गए हैं, कहीं यस यस नौकरियों यस का यस नहीं है, यस यस। फॉर्म भरते हैं उसमें कोई सेटल नहीं हो पाता है। अब लोगों ने क्या किया शॉर्टकट में, जो MA M.Ed B.Ed और बहुत मतलब ये कहते हैं PG करके, आप देखिए कि वो किन किन नौकरी में, या तो कैजुअल लेबर चले गए या डेली वेजर चले गए, वहां भी उनकी तनख्वाह नहीं, सैलरी नहीं है। अब कोई जो B.Ed करके उनका जो है कि वो चले गए हैं, इसमें क्या कहते हैं इसको कि हाँ, ये बता रहे थे कि जो कैजुअल लेबरर्स अब पोस्ट ग्रेजुएट और बीएड करके लड़के जा रहे हैं, और जो अभी दोबारा से कनेक्ट हो रहे हैं। तो अनएम्प्लॉयमेंट का रेट इतना इंक्रीज हो गया है कि अभी हाँ सर, हाँ बोले। सर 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 देखिए हमारा जो है वहां पे कि
میں آپ کو اچھی بات اچھا ٹاپک تو یہی ہے جو ہمارا ڈپریشن سے بیچارے لوگ مرے آدھے مطلب ایسے جوان آپ دیکھو گے کہ بہت ہی سہمے ہیں, بہت ہی پریشانی کے باعث بنے, ایک باپ پہ بوجھ بن گئے ہیں آج کل کے جوان. اگر گھر میں کسی باپ کے پاس 3 بیٹے ہیں, تینوں ان کو بوجھ لگ رہے ہیں. کیا کارن ہے؟ کارن یہ ہے کہ ان کو صحیح ڈھنگ سے روزگار نہیں مل پا رہا ہے. اگر وہ پرائیویٹ کام بھی کرنا چاہیں گے, اگر وہ چاہتے ہیں کہ ہم مزدوری کریں, دیکھیے کشمیر میں کیا پرابلم ہے, ہمارے کشمیر میں یہ پرابلم ہے کہ ہمارا جو کام جو کھلتا ہے, چلو مانو کہ گورنمنٹ کے پاس نوکریاں نہیں ہے, اگر وہ پرائیویٹ کام کرنا چاہتے ہیں, کوئی دکانداری کرنا چاہتا ہے, کوئی گاڑی چلانا چاہتا ہے, کوئی ریڑا چلانا چاہتا ہے, کوئی کچھ اور کرنا چاہتا ہے, اس پہ بھی ان کو وارہ نہیں ہے. دیکھیے کیوں؟ اگر ہمارا جو نوجوان ہے وہ صبح نکلتا ہے 10 بجے, کیونکہ 10 بجے کے بعد صبح 8 بجے 6 بجے تو وہ ایلو نہیں ہے. کیا انہیں ایلو ہے؟ صبح کوئی چلتا نہیں ہے راستے سے, ڈر لگتا ہے. صبح اندھیرے میں ان کو محسوس بہت مطلب یہ ڈر محسوس ہوتا ہے. آپ سن رہے ہیں میری بات؟ ہلو. تو ان کو ڈر سا محسوس ہوتا ہے, اس وجہ سے 3 بجے یا 2 بجے یا 4 بجے یا 6 بجے, جب تک نہ سویرا ہوتے ہوئے, آپ کو پتا ہے کہ صبح سردی ہوتی ہے, اس کی وجہ سے 9:30 ہمارا معمول بن گیا ہے, 9:30 سے 10 بجے. اور 10 بجے ہم اپنے کام کاج کے لیے نکلتے ہیں, اور اس میں کیا ہوتا ہے, جی کام کاج کرنے کے لیے نکلتے ہیں, ہمیں پتہ نہیں ہے راستے کا کہ کہاں پہ کیا ہونا ہے. کہیں پہ کچھ ہڑتال ہو جاتی ہے, کہیں پہ پتھراؤ ہو جاتا ہے, کہیں پہ کریک ڈاؤن ہو جاتا ہے, کہیں پہ کچھ اور ہو جاتا ہے. اس وجہ سے ہمارا کام مطلب اس میں بھی ہم سفر کرتے ہیں. اور ایک بات, تو شام کو ہمیں 4 بجے سے پہلے گھر نکلنا ہوتا ہے, کیونکہ اگر 4 بجے سے پہلے نہیں نکلیں گے تو ہمارے لیے بہت بڑا مشکل ہو جاتا ہے, بہت بڑی پریشانی کا باعث بن جاتا ہے. ایک اور دوسرا یہ دیکھیے آپ کے ہمارے نوجوان, انہوں نے ابھی آدھے جو بی ایڈ کر کے ہیں, کیا بی ایڈ کر کے جو ہماری اس میں تعلیم بالغان اور اس میں جو کیا کہتے ہیں یوتھ سروس اینڈ سپورٹس میں جو ابھی انسٹرکٹر ہے, کام تو وہ بہت بڑا کرتے ہیں, جو ایک انسٹرکٹر برابر نہیں کر پاتا ہے وہ کر سکتے ہیں, وہ کرتے ہیں وہ کام, وہ اچھے سے ڈلیور کرتے ہیں, لیکن ان کی تنخواہ 2000 ہے. اور بی ایڈ کر کے ہے جن کا پوسٹ ہونا چاہتا ہے ایز اے ٹیچر, وہ ٹیچر کے حقدار ہیں وہ, لیکن بیچاروں کو نہیں مل پایا تو ان کو کنٹریکچوئل بیس پہ یا نیڈ بیس پہ ان کو پھر اس میں لگایا گیا. وہ اچھے, آج کل کے لڑکوں کو کھیلو انڈیا کھیلو کے تحت بہت ساری اسکیمز آئی ہیں, بہت ساری چیزیں آئی ہیں, لیکن وہ بیچارے کیا کرتے ہیں 2000 پہ وہ اس پہ کام کرتے ہیں. بچوں کو ایز اے پی ٹی سر وہ ان پہ اس میں نامنیٹ ہوئے ہیں, اور ان کو گیمز وغیرہ میں دلچسپیاں رکھ رہے ہیں, اور ان کو بھی بیچاروں کو ٹائم پہ وہ 2000 بھی نہیں مل پاتے. تیسرا ایک اور فرقہ ہے جو کیجول لیبر, نیڈ بیس, باقی چیزیں, کہیں ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں بیچارے بی ایڈ کر کے گوبر بھرتا ہے گاڑیوں میں, کوئی ایم اے کر کے, کوئی پی جی کر کے گھاس کاٹتا ہے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے لیے. تو اس طرح سے بہت سارے 28 مطلب جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں سب میں پڑھے لکھے لڑکے ہیں. ایس پی اوز کی بات کریں, ایس پی اوز کی میں وہیں پہ آ جاتا ہوں, تو وہ بیچارے. اور ایک بات اہم بات کی ہے ایس پی اوز کے بارے میں. ایس پی اوز میں آپ یہ دیکھو کہ انڈر گریجویٹ کوئی نہیں ہوگا, گریجویٹ سے ابو لڑکے جو آج کی ڈیٹ میں ہیں ایس پی اوز میں کام کرتے ہیں, اور ہارڈ ورکنگ کرتے ہیں. بڑا ٹف کام ہوتا ہے, بڑا کٹھن کام ہے. ان کو پتہ ہی نہیں بیچاروں کو کہ اگر آج ہم جائیں ڈیوٹی پہ, خبر پتہ نہیں گھر آئے یا نہ آئے, اور ان کو کوئی گارنٹی نہیں ہے. بیچارے وہ بھی سفر کرتے ہیں 6000 روپے پہ, ان کو فرنٹ لائن پہ وہ کام کرتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے جہاں پہ پورا پیراملٹری فورسز, پورے سیکورٹی, پورا جو بھی سینیریو, جو بھی جتنا بھی ہے ان کا سورسز جو بھی ہے اس کو آگے ملٹنٹ کے خلاف لڑنے کا, تو اتنا ملا کے وہ خالی ایک ایس پی او کام کرتا ہے اس میں ایز اے ایس ایچ جی یا ایز اے ایس ٹی ایف, یا اور بھی دیگر لوگ جو ایس پی او کام کرتے ہیں اس وقت فرنٹ لائن ورکر ہے. وہ آپ نے دیکھا ہو ریسنٹ جو انکاؤنٹر ہوا ہے یہاں پہ, جو جن کو گولی سے مارا گیا ہے, ادھر کیا کہتے ہیں اس کو, سری نگر برزولا میں, جو پچھلے دنوں ریسنٹ وہاں پہ فائرنگ ہوئی, اس میں ایک بیچارہ ایس پی او مارا گیا, اور دو مرے تھے. ایک کانسٹیبل تھا, ایک کپوارہ سے تھا, ایک شپیاں پتلوانا سے تھا, اور بیچارے نہایت تھے, غریب تھے. ان کے بچے چھوٹے بچے ہیں. اس طرح سے ہمارے بہت سارے ایس پی اوز جو ہے وہ ابھی اپنی جوانی کو مطلب جان دے چکے ہیں اسی فیلڈ میں. تو ان کو بھی مطلب اس پہ ان کو کسی کو پہلے بھی انہوں نے گورنمنٹ سے گہار لگائی. آج تک آپ نے دیکھا ہے, آج تک
آپ کی نوٹس میں نہیں آیا ہوگا کہ کہیں ایس پی او نے دھرنا دیا ہو, کہیں ایس پی او نے کہیں پہ پتھراؤ کیا ہو کہ ہماری ریگولیشن پالیسی کو یقینی بنائے, ہمیں سیلری کا معاوضہ نہ دی جائے آج تک, کیونکہ وہ اپنی ڈیوٹی سے مصروف ہے, اپنی ڈیوٹی ان کی ختم نہیں ہوتی ہے, وہ بیچارے کیا کریں گے, ان کا گھر کا حال بے حال ہے, ان کی بہت ساری پریشانیاں ہیں. ہماری مطلب آپ کی وسادت سے گورنمنٹ سے اپیل ہے, ایل جی صاحب سے ریکویسٹ ہے, اور ان سے ہم پرزور گزارش کرتے ہیں کہ بھائی ان کے وہ ایک اہم طبقہ ہے جموں کشمیر کی بچاؤ میں, ان کی ایک اہم اور کلیدی رول ہے. جموں کشمیر کو لوگوں کو امن و سکون میں رہنے کے لیے ان کا ایک اہم رول ہے. ہمارے وی وی آئی پی تب گھوم سکتے ہیں, ہمارے جو ٹاپ بیوروکریٹس تب نکل سکتے ہیں جب ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے, جب انہوں نے کلیئرنس کر کے ان کے راستے ہموار کیے ہوتے ہیں, تب جا کے ہمارے منسٹرز, ہمارے باقی لوگ گھوم پھر سکتے ہیں بنسبت جن کی ان کی قربانیوں کی وجہ سے. اور وہ یہیں پہ ڈیوٹی نہیں کرتے ہیں, اور رات دن 24 گھنٹے وہ ڈیوٹی کر کے بارڈروں میں کہیں ان کے ساتھ لڑتے لڑتے, کہیں اپنے حالات سے لڑتے, سب کچھ کر کے وہ بیچارے آن گراؤنڈ ہوتے ہیں بیچارے وہ ایس پی اوز. تو ایس پی اوز کا بہت بڑا مسئلہ ہے, ابھی بن چکا ہے. اوور آل جو ہمارے تین چیزیں ہیں اس میں ایک اور نیوز میں نے سنی تھی کہ کچھ ایس پی ایس کو نکال دیا گیا ہے. ہاں جی, بہت سارے کو ایسے نکالا ہے ان کو کہ اس پہ وہ فعال نہیں ہو پاتے ہیں. وہ اگر ان کو نہیں, اب وہ آج کی ڈیٹ میں کیسے فال کریں گے؟ جیسے مان لو اگر جو کرائیٹیریا انہوں نے رکھا ہوا ہے کسی کانسٹیبل کو بھرتی کرنا ہے, تو اگر اس نے کسی نے 15 سال نوکری کری ہے 5,000 یا 3,000 یا 2,000 روپے میں, اس وقت وہ کہاں سے وہ کرائیٹیریا کو اوور کم کر سکتا ہے؟ یہ دوبارہ سے کنیکٹ کر رہا ہوں, ان کا ڈسکنیکٹ ہو رہا ہے. ارشاد صاحب آپ دوبارہ سے آ رہے ہیں؟ ہاں ہاں. اب جیسے کوئی 15 سال سے کام کر رہا تھا, اس کو وہی 2-3 ہزار 5,000 جتنا دیتے ہیں وہ اس پہ, تو اب آج تو وہ اوور ایج ہو گیا نا. جی سر, مان لو کوئی 30 سال کا لگ گیا تھا بیچارہ, ہاں, یا 25 سال کا لگ گیا تھا, تو 25 سال والا اگر 15 سال نوکری کری اس نے 500 یا 1,000 روپے میں, یا 1,500 روپے جو بھی ہے, 5,000 آج کل شاید دے رہے ہیں, تو آج کی اب ان کو نکالنے کا کیا فن ہے؟ وہی میں بتا رہا ہوں سر آپ کو, میں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے ان کو تین کیٹیگریوں میں, ایک پہلا جو ہے جو فریش لگتا ہے اس کے لیے 6,000 روپیہ انہوں نے سیلری رکھی ہے. دوسرا جو ہے ان کو 12,000 روپیہ, جن کو 9 سال سے زیادہ ہو گیا, جن کو 15 سال سے زیادہ, ان کو 18,000 ملتا ہے. لیکن کام وہ سب سے زیادہ کانسٹیبل سے بھی زیادہ کرتا ہے, باقی ادھیکاری, باقی جو بھی ریسورسز وغیرہ ہیں ان سے وہ زیادہ کام کرتے ہیں. تو اسی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ ان کے ساتھ ناانصافیاں ہوئی ہیں آج تک, ان کے ساتھ غلط کیا گیا ہے, اور ان کی پہلے سے بھی یہی ڈیمانڈ رہی. جب این سی گورنمنٹ تھی یہاں پہ, ڈاکٹر صاحب کی حکومت تھی, اس کے بعد پی ڈی پی ورسز ان کی تھی بی جے پی کی, اس میں بھی انہوں نے یہی گوہار لگائی کہ بھائی ہماری پالیسی کو ریگولائز کیا جائے, ہمارے لیے ہمارے پہ انصاف کیا جائے. لیکن آج تک وہ انصاف نہیں ہوا ہے. تو آج ایک موقع ہے, آج ایک ضرورت ہے, ان کو اس پہ انصاف دینے کی ضرورت ہے. تو آپ کی چینل کے وسادت سے میں ان تمام ڈی جی صاحب, ایل جی صاحب, جو بھی یہ اس کو دیکھ ریکھ کرنے والے ہیں, ان سے ہماری یہی ہمبل ریکویسٹ ہے کہ ان چیزوں پہ ان کو ساتھ توجہ دی جائے. میری آپ سے ایک ریکویسٹ ضروری ہے کہ کشمیر کا جو نوجوان ہے وہ حقیقت میں ڈپریشن میں ہے. تو ابھی دیکھیے, ابھی پوسٹ نکلی تھی ریسنٹ ایس ایس بی کی, سلیکشن بورڈ کی, اس میں 8,754 لڑکوں کو لگانا ہے. 7 لاکھ سے زیادہ فارم آ چکے ہیں. کیا آپ مجھے بتائیے, کیا یہ 7 لاکھ سب سارے 7 لاکھ کے 7 لاکھ ہی بے ناقابل ہے؟ ارے بھائی, انہوں نے ایم اے بی اے گریجویٹ ہو کے پی ایچ ڈی کر کے ایس ایس بی میں یہ کلاس 4 کے لیے فارم بھرا ہے. مجھے نہیں لگتا ہے کہ 7 کے 7 ناقابل ہوں گے. 7 لاکھ میں سے 8,754 لوگوں کو لینا ہے. تو کیا فنڈ ہے مطلب آپ دیکھیے حالت کیا رہی ہے ہماری اس جموں کشمیر کی.
تو ایک پوسٹ، ایک سویپر پوسٹ، ایک ہیلپر پوسٹ کے لیے ایک گریجویٹ، ایک ایم اے، ایک بی ایڈ، ایک پی ایچ ڈی اسکالر فارم بھر رہا ہے، اور اس میں کٹوتی ہو رہی ہے کہ ان کو لینے ہیں 8,700 کچھ جوانوں کو. دیٹ مینس اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ناقابل ہے. جگہ یہ اتنی ہے، اب اس کو کتنے کو لینے ہیں، کون ڈراپ ہونے والے ہیں، تو وہ پراپر چینل سے ہوگا، وہ تو ٹھیک ہے، ایگزامینیشن ہوگی پراپرلی تو ٹھیک، میں مانتا ہوں. لیکن آپ دیکھیے کہ ہمارا نوجوان کتنا ڈپریشن. اب بیچارہ کسی کی، اب دیکھیے ٹرن بائی ٹرن ان کی ایج چلی جا رہی ہے. آج جو اس میں فال ہونے والا تھا بیچاروں کو، فارم بھرا تھا بڑی امید کے ساتھ تاکہ میں آج اسٹرگل کروں، میں آج ایگزام دے جاؤں کہ میرا 1-2 مہینے رہ گئے ہیں تو شاید میں ہو سکتا ہوں اس سال میں اپنا لک کو آزما کے میں اب نوکری کر سکتا ہوں. تو بیچارے کا کل نہیں نکلنے والا تو وہ تو ڈپریشن میں آ ہی جائے گا. آپ دیکھیے انہوں نے کہا کہ ہم انڈسٹریز کا وغیرہ ہمارا وہ بھی فقدان ہے ہمارے جموں اینڈ کشمیر میں. ہمارے اپنے بھی ریسورسز ہیں، ہمارا فروٹ ہے وہاں پہ، ہماری لکڑی ہے وہاں پہ، ہمارا اور بھی اخروٹ ہے، ہمارا کیا کہتے ہیں گریا ہے، زعفران. ہمارا سیفران ہے ہمارا. دیکھیے اگر لکڑی کا میں بتاؤں آپ کو، وہ اگر اس میں ووڈ کارونگ کا بہت بڑا انڈسٹری وہ ڈال سکتے ہیں، ہر ڈسٹرکٹ وائز ڈال سکتے ہیں تاکہ ہماری ایپل انڈسٹری، جو ایپل یہ جوس، ایپل جوس بن سکتا پہلے ہے اس کی وہاں پہ. ایپل جوس وغیرہ وہ تو دوسری بات ہے، میں پہلے ووڈ کارونگ کی بات کر رہا ہوں. تو اس میں جیسے ہمارا پلائی آتا ہے باہر سے، پلائی جس طرح سے آتا ہے ہمارا، اسی طرح سے ہمارا یہ جو ووڈ کارونگ کر کے یہ بھی دوسری کنٹری میں جا سکتا ہے نمونے کے طور پر. اس چیز پہ توجہ دینی ہے. ہمارا بالکل. جو ہمارے یہ بیچارے وہ شال والے جو قالین باف لوگ ہیں سری نگر کے، زیادہ اہم تر وہ پیپر ماشی لوگ والے وہ بھی بیٹھے رہے پیپر ہیں، ان کی ماشیا، طرف بھی کوئی توجہ نہیں ہے. ہماری جو میوے کی انڈسٹری ہے ان کا سلک مال سڑ انڈسٹری. گیا ہے بیچارے. دیکھیے میں ایک بات آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا، یہ تو ان چیزوں کو نہیں سنبھال رہے جو حقیقت میں چیزیں ہیں، جو بیچارے محنت کر کے اپنی مزدوری کر کے دن رات چگنی کر کے پورا اس میں ان کا کنٹریبیوشن، ان کا پورا دھیان رہتا ہے 12 مہینے برابر. اور ان بیچاروں پہ بھی آج انہوں نے کلاڑی مار دی. جب لاک ڈاؤن ہو گیا، جب ایبروگیشن ہو گیا تو ان کے سیب ایسے ہی پڑے رہے تو وہ خراب ہو گئے. کہیں ہمارا کولڈ اسٹور بھی صحیح نہیں ہے، 1-2 جگہ پہ ہے تو اس سے کیا فائدہ. لیکن اوور آل ہمارا جو میوہ فروش جو ہمارے باغ والے ہیں، جو باغیچے والے ہیں بڑے بڑے، تو وہ بیچارے اس میں انہوں نے بھی سفر کیا، ان کو بھی بہت بڑا نقصان سے دو چار ہونا پڑا. اور ٹرانسپورٹ کی بات میں کروں گا، ہماری جو سومو ڈرائیور، بس ڈرائیور، جو بھی جتنے بھی لوگ اس کے ریلیٹڈ ہے ٹرانسپورٹ سے ریلیٹڈ، بالکل بے چار اور پریشان ہو گئے ہیں. انہوں نے گورنمنٹ سے لون لیا ہوا ہے، گاڑیاں لون پہ لی ہوئی ہیں، تو بیچارے کس نے؟ جیسے کہ تیسے رہ گئے ہیں. کوئی انہوں نے قسط نہیں بھرا ہے، کوئی اب ان پہ ڈبل سود چڑھا ہے اور اب وہ سود سمیت ان کو واپس وہ پیسے کرنے ہیں. ان سے اوپر سے وہ گھر بسانے والے لوگ، ڈرائیور بہت سارے. اب دیکھیے ہمارے 2-3 جگہ پہ ایسے انڈسٹری ہیں جو ان میں وہ کام کرتے تھے، جیسے ہوٹلر ہے یا جو جمکش وہیکل لیڈرز یا ہونڈا یا باقی چیزیں ہیں، ان میں بھی جو روزگار بیچارے لڑکے لگے ہوئے تھے تو ان کو بھی وہاں سے نکال دیا گیا ہے. کہا کہ ہمارے پاس اتنی بجٹ نہیں ہے، کووڈ آیا ہے، ایبروگیشن ہوا ہے، ہڑتال چلی، تو ان جو لڑکے بیچارے پرائیویٹ جاب کرتے تھے وہ بھی جاب سے، ان کو بھی جاب سے ہاتھ دھونا پڑا. تو اس طرح سے ہمارے کشمیر میں ابھی بہت کچھ کرنا ہے. میری ریکویسٹ یہ ہے کہ فرسٹ آف آل ایک ایس پی اوز کا، دوسرا جو ہمارے یہ کہتے ہیں فزیکل ٹیچر ہے ان کو پرمنٹ کیا جائے. چاہے تعلیم بالغان جو انہوں نے لگائے ہیں، نام کے لگائے تو پیسہ کچھ نہیں ہے، ان کو آتا ہے. ایس پی اوز کا بہت بڑا مسئلہ ہے. تو انڈسٹریز کو یہ کرنا ہے، ٹوریزم انڈسٹری کو سیٹ اپ کرنا ہے، ان کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اور دوسرا جو لوگوں کو اویئر کرنے کی ضرورت ہے. آپ دیکھیے ہمارے بہت اچھا پاور کا سیکٹر ابھی ٹھیک نہیں ہے، اس میں فیس زیادہ ہے، اس چیز پہ دھیان نہیں ہے. تو سوشل ویلفیئر جو شاید ڈسکنیکٹ ہو گئے. ہلو ہاں ارشاد صاحب. ہلو ہلو. جی، ہاں اب بولے بولے آئیے، بولے. آواز آ رہی ہے. دیکھیے ہاں لوگوں اب کو آ یہ رہی ہے. پتا ہے کہ
शायद आंगनवाड़ी सेंटर है, उसमें बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को एक मैडम लगी है, हेल्पर एक है, दाल देने वाला, दाल वगैरह कुछ खिलाती है, बस इतना है। बहुत चीजें हैं सोशल वेलफेयर में जो ये लोगों तक उनको पहुंचाने चाहिए। और जो सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीमें हैं वो अभी उसके लिए लोग बहुत बेखबर है, कोई उनको इस बारे में कुछ पता नहीं है। कि जैसे बताता आपको नहीं मैं है। बताऊं कि ओल्ड एज, हाँ ओल्ड एज स्कीम है, उसमें तो फॉल हो रहे हैं, बहुत सारे केस अभी भी पेंडिंग है, आपको पता ही नहीं है। तकरीबन आपको मैं एक चीज शेयर कर, मुझे लगता है ये लाखों के हिसाब से अभी पेंडेंसी वहां पे है, फार्म भरे हुए हैं लोगों ने, बेचारे बूढ़े को क्या पता है। बिल्कुल। जी सर। तो एक दूसरा मैरिज मैरिज असिस्टेंस स्कीम है सोशल वेलफेयर में। तो अब उनको क्या है कि लड़कियां फार्म भरती है, एक गरीब बेचारा उसको आश रहती है कि मुझे सोशल वेलफेयर से कोई 50,000 रुपया कुछ मिलने वाला है मुआवजा, तो दे रही है गवर्नमेंट, सेंटर तो भेज रहा है, लेकिन आगे उन लोगों तक नहीं पहुंच पाता और टाइम से नहीं हो पाता है। तो इस तरह से बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट है, तो ये चीजें होनी चाहिए, अवेयरनेस होनी चाहिए लोगों में मेरे हिसाब से। अब देखिए इनको क्या करना चाहिए कि हर गांव में तो बहुत बड़े हमारे काबिल अफसर बैठे हुए हैं, उनको हाँ अवेयरनेस पहुंचानी चाहिए हर गांव गांव। ये जो गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं वो बतानी चाहिए कि क्या क्या स्कीम्स हैं, और उनका फर्ज बनता है। उनको बूथ लेवल अफसर के साथ बात करके, जो हमारे सरपंच पांच जो बीडीसी वीडीसी जो जितने भी है, और उनको मिला के बैठ के करनी थी बात, और लोगों को एक जगह जमा करके, जैसे ग्राम सभा वो पंचायत सभा लगती है, उसी हिसाब से उनको भी बुला के उसमें लोगों को अवेयर करना था कि जितने भी डिपार्टमेंट है, जैसे एग्रीकल्चर है, पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, और ये क्या कहते हैं सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट, जितने भी डिपार्टमेंट है जो लोगों के लिए बने हैं, तो उनको उसमें आना चाहिए और लोगों को अवेयर करना चाहिए कि भाई आपके लिए ये स्कीम आई है, इस तरह से आपको करना है, ये फॉर्म भरना है, ये करना है, वो करना है। तो ये चीजें है सर। अब तो ये फर्ज बनता है हमारे जो चुने हुए डीडीसीज हैं, उनको चाहिए कि ये स्कीमें नीचे डाउनलोड करें, और गवर्नमेंट का भी, जी गवर्नमेंट के जो ऑफिसर्स हैं, बीडीओज वगैरह जो भी हैं, उनका भी फर्ज बनता है कि इन स्कीमों का आगे डाउनलोडिंग उनका ही काम है। देखिए एक एक आगे एक बात है, जी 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 एक और बात मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा। जी जी देखिए बनने ना बनने से कुछ नहीं होता है। हमारे जो ऑनरेबल डीडी साहिबान जो बने हैं, जो हमारे सरपंच साहिबान बने हैं, जो हमारे पंच साहिबान बने हैं, जो हमारे बीडीसी साहिबान बने हैं, मेरी नजर में तो मतलब जहां तक मेरी सोच है तो सब एक जैसे नहीं है, लेकिन उनको भी अवेयर करने की जरूरत है। उनको उनको गुस्सा ना आए, उसके लिए मैं माफी उनको पहले चाहूंगा, पहले खुद लेकिन समझाना है, समझना है। उनको भी अवेयर करने की जरूरत है। भाई हमारे यस यस डिपार्टमेंट यस। में इतनी स्कीमें हैं, और मतलब ये गलत ना हो, तो उनके लिए मैं माफी चाहूंगा, लेकिन उनको भी अवेयर रहने की जरूरत है। और जब वो ट्रेन हो जाए, जब वो तैयार हो जाए इसके लिए, बिल्कुल। तब जाके वो लोगों को डिलीवर कर सकते हैं। आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे बहुत सारे पांच सरपंच साहबान या जो भी बाकी लोग हैं वायरल हो रहे हैं आजकल, तो आप देख सकते हो कि उनको अवेयरनेस है ही नहीं, किसी चीज का उनको पता ही नहीं है डिलीवर किस तरह से पता करना ही नहीं है। है, बिल्कुल। और वो तो बने हैं, बेशक लोगों ने उनको बनाया है अपने वोट से, अपने एतमाद से, वो रेस्पेक्टेड लोग हैं हाँ अपने हाँ इलाके बिल्कुल के, बिल्कुल। लेकिन उनको हाँ अवेयरनेस हर एक के लिए जरूरी है। अवेयरनेस हर बिल्कुल एक के लिए जरूरी है। हमें मतलब आम लोगों को खुद को पता ही नहीं है कहाँ क्या होना है, ठीक है। तो अभी उसको क्या है कि एक जो हमारे ऑनरेबल डीसी साहिबान, जो भी जहाँ डिस्ट्रिक्ट में जो डीसी साहिबान बैठे हुए हैं, वो अगर उनके हैंड ओवर में ये सारा काम हो रहा है, और उनको ये करना चाहिए कि उनकी एक सरबराही ट्रेनिंग में एक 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 ट्रेनिंग सेशन देना चाहिए इन सभी को, देना मेंबरान चाहिए, को। 10-15 दिन का ट्रेनिंग सेशन देना चाहिए अलग अलग हाँ सेक्टरों में। अगर चाहिए आज सोशल वेलफेयर का हो गया, कल एग्रीकल्चर का, जितने भी, उसके बाद पीडीडी का, उसके बाद आरएडबी का, उसके बाद बाकी चीजों का। और उनको ये करना चाहिए था अवेयरनेस कि हम किस तरह से स्कीम में इम्प्लीमेंट करते हैं और किसके
کس طرح سے لوگوں کو ڈلیور کرنی ہے بعد میں. جی ابھی بہت کچھ کرنا ہے. دیکھیے ہاں، میں ایک جگہ کا وزٹ کر رہا تھا تو وہاں پہ آیوشمان کا تو کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ آیوشمان کیا چیز ہے. تو یہی ہے کہ لیک آف اویئرنیس، ان تک یہ چیزیں پہنچائی نہیں گئی یا ان کو بتایا ہی نہیں گیا کہ یہ کیا چیز ہے. تو پھر بات کرتے کرتے میں نے ان کو تھوڑا سا بتا دیا کہ یہ کیا ہے آیوشمان. بٹ ابھی بھی کوئی ایشوز آ رہے ہیں، کہتے ہیں جی آیوشمان کے کارڈز کو کہیں پہ ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں یا کہیں انٹرٹین نہیں کر رہے ہیں. تو ریکویسٹ ہے کہ گورنمنٹ سے کہ اس پر نوٹ لیں اور جو جہاں کہیں پہ بھی انجسٹس ہو رہا ہے اس پر تھوڑا سا دیکھیں. اور ایشوز تو بہت سارے ہیں، تو ایشوز اگر ہم ڈسکس کرتے رہیں گے تو بہت ٹائم لگے گا. ابھی ہم فائنلی لاسٹ کمنٹس لے لیتے ہیں ارشاد وانی صاحب سے، کیونکہ بڑی کشمیر سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ارشاد وانی صاحب سے ہم لاسٹ کمنٹس لے لیتے ہیں، تو اس کے بعد ہم یہ کلوز کر لیتے ہیں آج کا لائیو سیشن. ارشاد وانی صاحب ایڈ ہو رہے ہیں. ہاں ارشاد صاحب اب لاسٹ میرے میں یہاں نیٹ ورک پرابلم ہو رہی ہے سر. ہاں پوری لاسٹ کمنٹس دے دیجئے کہ الٹیمیٹلی ہم نے مان لو جو ہم ڈسکشن کر رہے ہیں اس کا نچوڑ آپ نے تھوڑا سا بتا دیجئے کہ گورنمنٹ کو کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. دیکھیے گورنمنٹ کو یہ کرنا چاہیے کہ پہلے اگر انہوں نے یہ ڈیولپمنٹ صحیح معنوں میں کرنی ہے، ایک میری یہ ریکویسٹ ہے آپ سے کہ گورنمنٹ سے کہ آپ پہلے ان کو یہ پورے جو اب ان کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے. جو بھی آپ کو میں نے یہ شیئر کیا، پہلے ان کو یہ جو نیشنل ہائی وے کا روڈ جو ہے اس میں دیکھنے کی ضرورت ہے. پھر اس کے بعد ٹریفک مینجمنٹ کو ٹھیک کرنا ہے. اس کے بعد جو گاؤں کی جو گاؤں لیول کی زندگی جو ہے وہاں پہ سرپنچز بنے ہوئے ہیں، ان کو یہ یہاں جو اربن ایریاز میں وہاں پہ بھی کونسلر صاحبان بیٹھے ہیں، ہمارے میئر صاحبان بیٹھے ہیں، ڈپٹی میئر صاحبان بیٹھا ہے، ہمارے گاؤں میں بھی اب چیئرمین بنے ہیں، بی ڈی سی بنے ہیں، سرپنچ صاحبان بنے ہیں. ایک اکٹھے کر کے جمع کر کے سب کو اویئر کرنا چاہیے، اور باقی جو ہر ایک ڈپارٹمنٹ کو ساتھ چلا کے تاکہ لوگوں کو راحت رسانی ہو اور ڈیولپمنٹ کام ہو. تیسرا یہ ہے کہ آپ کو میں نے پہلے بھی کہا کہ فرسٹ آف آل ان کو یہ کرنا چاہیے کہ ان کیجول لیبروں، ڈیلی ویجر اور خاص کر ایس پی اوز کا ان کا خیال رکھنا ہے. اور ان کو اس میں یہ کیا کہتے ہیں ان کی ریگولر کرنے کی ضرورت ہے. آج موقع ہے کہ ان کو ریگولر کیا جائے. تو یہ اور میری ریکویسٹ ہے ایل جی صاحب سے. اور جن کو دوسرا ابھی آنے والا سیشن جو ہمارا ٹورسٹ ہے کشمیر کا، جو موسم آنے والا ہے وہ ٹورسٹ پہ ہی منحصر ہے. اور ان کو پہلے ہی ابھی موقع ہے، ابھی 2 مہینے بچے ہیں، 1 مہینہ پورا کمپلیٹ ہے، باقی ان کو اس پہ نظر ثانی کرنے کا. اس میں یہ ان کو کیا کرنا ہے، ان کو کلچرل پروگرام کے ذریعے ایک میسج ڈلیور کرنی ہے. ان کو سٹال لگانے ہیں، اس کے ذریعے سے ان کو ٹی وی ایڈ کیسے جیسے تو یہ کرنا ہے. سوشل میڈیا پہ ان کو ایک پیج چلانا ہے، ان کو ایک اس میں مطلب بہتری لانی ہے. اور جس طرح سے باقی جگہوں پہ ہم جاتے ہیں وہاں سے ہمیں کہیں اور جگہ جانا ہے تو ایزی ہم کہیں علاقے سے دوسرے علاقے کے لیے جا سکتے ہیں. تو ان کو جو ٹرانسپورٹ کا وہ سسٹم ٹھیک کرنا ہے. جیسے ہمارا ٹورسٹ آتا ہے اس کو ایک گاڑی کی ضرورت ہے، ایک ہاٹ لائن، ایک ہیلپ لائن نمبر ہونا چاہیے، اس کو وہ ڈسپلے کرے کہ ہیلپ لائن کے ذریعے وہ ایزی گاڑی کو لے سکتا ہے. کسی ڈیسٹینیشن پہ اس کو جانا ہے وہ ایزی. میں آپ کی بات یہاں پہ سوری ٹو انٹرپٹ یو، یہاں پہ میں چاہتا ہوں کہ اگر یہاں پہ اولا ٹائپ، جیسے آپ نے جی چندی سر، گڑھ میں دیکھا ہوگا اولا کی جی ٹیکسی سر، چلتی ہے، اس ٹائپ یا کا اوبر کچھ اوبر اگر ہاں اوبر اینڈ اولا ان جی کو سر، اگر یہاں پہ پرمیشن دی جائے. پہلے تو جے اینڈ کے تھا تو چلو 100 کاغذ ان کو وہ کرنے تھے، پہلے اسٹیٹ تھا، اب تو UT ہے. اب یہ وہ چیز کر سکتے ہیں کہ اوبر اور اولا کو یہاں پہ بھی چلا سکتے ہیں.
تو وہ چیز آپ سری نگر میں اگر امپلیمنٹ ہو جاتی ہے تو بہت پورے جموں اینڈ کشمیر میں ہو سکتا ہے، پورے جموں اینڈ کشمیر میں ہو سکتا ہے. دیکھیے اس میں عام لوگوں کا بھی روزگار ہے. سپوز میرے پاس گاڑی ہے، چھوٹی گاڑی الٹرو 800 میرے پاس گاڑی ہے، میرے پاس ویگنار گاڑی ہے، سوئفٹ ڈیزائر ہے، کوئی بھی گاڑی ہے، میں بھی اس کے ذریعے سے اوبر کے ذریعے یا اولا کے ذریعے اپنا روزی روزگار کما سکتا ہوں. یہ عام لوگوں کے لیے بھی ایک روزگار کا باعث بن سکتا ہے. اور گورنمنٹ تو بھی اچھے سے اس میں گورنمنٹ کو بھی مدد ہو سکتا ہے. ایک رہ گیا یہ دوسرا جو روڈ کا ہے، پہلے ان کو یہ روڈ کا ٹھیک کرنا ہے. تیسرا میں نے کہا کہ ان کو سمپوزیم، کلچرل پروگرامز، باقی چیزیں کرنی ہے تاکہ 1 مہینے سے پہلے یہ اویئر کریں لوگوں کو، تیار رہیں. اور جو ہمارا ٹورسٹ آنے والا ہے اس کو ویلکم کرنے کے لیے یہ چیزیں تیار ہونی چاہیے، اور تاکہ جو باقی بچے کچھ ایریا ہے وہاں بھی وہ فریلی گھوم سکتا ہے. اور ابھی جو اگر آپ کہیں ماحول ٹھیک. اینڈ تھرڈ ون از ایڈورٹائزمنٹ. ایڈورٹائزمنٹ از مسٹ. کیا ایڈورٹائزمنٹ از ریکوائرڈ؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. ایڈورٹائزمنٹ بہت زیادہ ضروری ہے. جو آپ نے ایریاز ڈسکس کرے تو وہ والے ایریاز میں یہ ایڈورٹائزمنٹ کی بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ ان علاقوں کا وزٹ کریں، دیکھیں کہ کیسے کیسے خوبصورت علاقے ہیں. اور وہاں پہ بالی ووڈ تو مان لو اگر جائے گا تو وہاں پہ پھر رش بڑھ جائے گا بالی ووڈ کا. اور اچھا ایریا ہے، خوبصورت ایریا ہے. تو آج جسٹ ابھی ہم ارشاد صاحب سے لاسٹ کمنٹ لے لیتے ہیں تو آج کا ختم کر لیتے ہیں پروگرام. یہ تھوڑا سا لمبا پروگرام ہو گیا. جی سر. ہاں جی ارشاد صاحب، ابھی لاسٹ کمنٹ، فائنل کمنٹ دے دیجئے تو ابھی آج کا ختم کر لیتے ہیں. تو دوبارہ سے ہم جڑیں گے، اور بھی ہمارے بہت سارے مدعے رہ گئے تو اس پہ ہم انشاءاللہ. میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے، لاسٹ کمنٹ میرا یہی ہے. ہمارا جو اصلی مدعا ہے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارے جو 2 جوان، ہمارے جو نوجوان، جو ہماری جو ایس پی اوز نوجوان جو اس میں پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہے کہ وہ سری نگر انکاؤنٹر میں مرے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس عطا کریں. اور ان بیچاروں کو قربان ہوئے ہمارے لیے. تو اسی طرح سے بہت سارے ایسے ہیں جو اس آرگنائز میں کام کرتے ہیں. ان کو ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ گورنمنٹ سے، ہمارے ایل جی صاحب سے، باقی جو ادھیکاری ہیں آپ کے چینل کے وسادت سے، ان کو بیچاروں کو ریگولائز کریں، اور تاکہ وہ اپنی زندگی گزر بسر اچھے سے کریں. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے پہلے بھی ایڈ کیا آپ سے کہ ہمارے جو بانہل کے پاس میں جو ہماری سردی کی وجہ سے جو 2 لوگ مرے ہیں، اور اس روڈ یہ بہت جانے طلب ہوئی ہے، اس روڈ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. یہ چیزیں ہیں. تیسرا جو یہ ہے کہ میرا بیسک مدعا یہ ہے کہ کشمیر کے لوگوں کو آپ انڈسٹری دو، آپ یہ نوکریاں دو، کیجول لیبر ڈیلی ویجرز کا. پہلے یہ مسئلہ ہے جو ٹوٹے پھوٹے جو ہمارے ڈیلی ویجرز، کیجول لیبرز وغیرہ، اور خاص کر ایس پی اوز کی بھرتی کو یقینی بنائے ان کو. بس یہ میری گزارش ہے. اور جن کو نکالا ہے ان کو بحال کرے، وہ بھی ایک دوبارہ فرض بحال بنتا کیا ہے. جائے. جی سر. ہاں ان کو تو انہوں نے 15 قربانیاں دیا. سال تب کوئی نہیں تھا سر میری بات سنیے. تب کوئی نہیں تھا جب وہ ہماری رکھوالی کرتے تھے رات دن، 12 بجے 1 بجے رات کو وہ پہرا دیتے تھے. کشمیر میں اب حالات تھوڑے ہوئی، کہہ رہے ہیں کہ ورلڈ وائڈ اب سامانیہ الیکشن کی وجہ سے، کیا کس وجہ، ان کے کن کی وجہ سے ہوا ہے؟ انہی لوگوں کی وجہ سے. اب اگر حالات ٹھیک ہے کشمیر میں تو انہی کی وجہ سے ہیں، انہی کی قربانی کی وجہ سے. جب یہ پہرا دیتے ہیں تب ہم کھانا کھا سکتے ہیں، جب یہ پہرا دیتے ہیں تب ہم چل سکتے ہیں. تو اسی طرح سے میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ان کی قربانیوں کی وجہ سے، اور یہ آپ سے گزارش ہے کہ ان کو جلد از جلد بحال کیا جائے. جو انہوں نے نکال دیا ان کو بحال کیا جائے، اور جو ابھی ہے ان کو ریگولائز کیا جائے، اور ان کو اچھے سے ان کی پالیسی بنائے، اچھی جیسے کانسٹیبل کی پالیسی ہے اسی طرح سے ان کے اس میں دائرے میں لایا جائے. تو ان کی مہربانی ہوگی. شکریہ سر. چلو آج کے لیے بہت شکریہ ارشاد وانی صاحب جڑنے سے. آپ ہمارے ساتھ جڑے تھے کشمیر سے، تو آپ کا بہت شکریہ. آپ نے بہت اچھی باتیں کری، اور ٹائم ہمارے پاس بہت کم تھا
نہیں تو ہم بہت ساری ڈسکشنز کرتے. تو اگلی بار دوبارہ سے ہم جڑیں گے اور کسی اور ٹاپک پہ بات کریں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں میرا چینل. جناب میں بھی ایڈ کرنا چاہوں گا, میں آپ کے چینل کا اور آپ کا بہت بہت گور صاحب بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آج آپ نے ہمیں موقع دیا اپنے چینل پہ آنے کے لیے, اور آپ کے لیے اس کے لیے میں آپ کا بہت بڑا آبھاری ہوں, تاکہ میں بھی آپ کے چینل کی وسعت سے اپنی بات رکھ پایا, جو ہماری مطلب جو ہمارے دل پہ بیت رہی ہے, تو جو ہمارے میں نے آپ کو داد بتائے یہ حقیقت میں صحیح معنوں میں ہے, اور یہ حقیقت ہے کہ اس وجہ سے میں آپ سے زیادہ لمبی بات کر گیا, تو اس کی وجہ سے میں معذرت خواہ ہوں, اور ناظرین سے یہی کہوں گا کہ دیکھو ابھی ہماری بات اگر ہم بات کرنا شروع کر دیں, ہماری بات تو ختم صبح تک نہیں ہوگی. کیوں؟ ایشوز اتنے ہیں کہ یہ بات ختم ہونے والی ہی نہیں ہے. تو اس جی سر, لیے اجازت چاہتے ہیں آج کے لیے اتنا ہی. دوبارہ کبھی ملاقات ہوگی, دوبارہ ہم آپ کو انشاءاللہ دوبارہ ضرور بات کریں گے, جوڑیں گے, اور آپ ہمیں لولاب ویلی کا نظارہ بھی کرائیں گے. جی سر, تو بالکل بالکل, آج کے لیے اتنا ہی. مزے سے, تو شکریہ, ملتے ہیں پھر دوبارہ کبھی. انشاءاللہ انشاءاللہ. تب تک کے لیے شب بخیر, خدا حافظ, اللہ حافظ. السلام علیکم, شکریہ شکریہ سر, السلام علیکم.